فصل سامنے والے آئے، پتہ نہیں اسن سامنے لیکن اسا شناخت نہ رکھنا ہے. ایک دو بول. نہیں آیا وہ نہیں آیا، نہیں آیا وہ نہیں آیا، نہیں آیا وہ نہیں آیا، نہیں آیا وہ نہیں آیا. کوٹھے او کوٹھے او کوٹھے چڑھ چڑھ تکیا مایا نہیں آیا، نہیں آیا وہ نہیں آیا، نہیں آیا وہ نہیں آیا. کوٹھے او کوٹھے چڑی چڑی تکیا مایا نہیں آیا. چٹے چنانی چاندنی ہوئے، چٹے چنانی چاندنی چاندنی او تاریا تیری فرش مایا، مایا کشمیر دیا کشمیر دیا کوئی پکی گین فرش مایا. تا آنکھو بڑے مایے کی آیو مایے کی تھوڑا کری چھوڑ تارش مایا. مایا کشمیر دیا کشمیر دیا تھوڑا کری چھوڑ تارش مایا، کشمیر دیا کشمیر دیا وے آسمان دا بازو دے. مایا کشمیر دیا کشمیر دیا وے آسمان دا بازو دے. او سجنا کی کنڈ کری او اللہ باغ ناراض دے. مایا کشمیر دیا وے اللہ باغ ناراض دے. ایک دو بول آخری دوستانی گوش گزار کا ساؤں، اس تو بعد چند دوستانی چاہت رہے گیت آفر صاحب پیش کر سن، اور آخری زمین میں آفر صاحب اور جناب یاسر صاحب سنگی آخری دو چند بھائی اس ناصر سے دوستان پر مگلو اجازت. میری طرف ہوں ایک نگاہ جی آخری ایٹم، اس تو بعد